عصر حاضر کے نامور فنکار۔ لوک ورثے کا پروگرام، آج کی محفل میں شرکت کرنے والے ساتھی فنکاروں کا تعارف۔ طبلہ میاں شوکت حسین خان، سارنگی استاد ناظم علی خان، اور تانپورہ عبد الغنی قادری۔ Tani tum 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 t
ذرا بول کا پتا لیجیے کہ بول کہاں سے جا رہا ہے یہ دیے تو ہوتے رہتے ہیں اس کا بول پکڑنا میرا دارا لے جا رہی بابا آپ کا ہمارے ساتھ آنی تو ہاں ہاں کیا ہمارے دارا لے جا رہے نہیں تھا دانی تو میرا دارا لے جا رہی بابا آپ کا ہمارے ساتھ ساتھ آنی تو کیا ہمارے ساتھ دارا لے بابا ہمارے ساتھ ساتھ آنی تو دارا لے بابا دارا لے بابا دارا لے بابا اللہ آپ کو خوش رکھے کہ باتوں کو سمجھتے ہیں، یہ تو آ کرنا مشکل ہو جاتا ہے.